बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिज़नेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत अहम वीडियो है फरवरी के हवाले से। फरवरी कैसा होगा इमरान खान के लिए, फरवरी कैसा होगा नवाज शरीफ, मरीम नवाज़ और आसफ जरदारी के लिए, ये जानने की हम कोशिश करेंगे प्रिसाइज़, लंबी चौड़ी तफसील में जाए बगैर कि बड़ी बड़ी मेन चीज़ें क्या होंगी। उसामा अली साहब सर बहुत शुक्रिया, कैसे हैं? खैरियत से? जी मैं खैरियत से हूँ, आप सुनाएं क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। फरवरी इसलिए भी अहम है कि फरवरी का जो स्टार्ट है वो कमर दर अकरब से हो रहा है। 1 फरवरी से 4 फरवरी तक ये रहेगा। फिर उसके बाद इलेक्शंस होने हैं। इमरान खान साहब को सजाएं हो चुकी हुई हैं। लग यूँ रहा है कि नवाज शरीफ का रास्ता साफ है, इक़्तिदार में आ रहे हैं। बाद में बताइएगा इमरान खान के लिए कैसा होगा। सबसे पहले तो ये बताएं क्योंकि हमारे नाजरीन उन्हीं के बारे में जानना चाहते हैं, फरवरी कैसा होगा इमरान खान के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। खान साहब के लिए स्टार्ट अच्छा है इसका, जो पहले ये 3-4 दिन है, क्योंकि ओवरऑल कमर दर अकरब होगा ओवरऑल, लेकिन उनके जो फर्स्ट हाउस में मून होगा तो इमोशनली अच्छा फील करेंगे और स्ट्रॉन्ग फील करेंगे। और उसके बाद जो टाइम है एक्चुअली जो उनको अपने आप पे काबू रखना है वो 4-5 तारीख है। उसमें उनको ज़बान पे काबू रखना है, हेल्थ इश्यूज़ हो सकते हैं और दुश्मन से बचना है। तो इमरान खान के लिए फरवरी की 2 दिन 4 और 5 क्रिटिकल है। 4 और 5 मतलब इसमें दुश्मनों से भी कोई मामला हो सकता है, इसमें ज़बान पे भी काबू रखना है। पूरे महीने में, फरवरी के पूरे महीने में सिर्फ 2 दिन 4 और 5 फरवरी इमरान खान के लिए। थोड़ा पहला इब्तदाइया में, ओके, शुरू वाले हफ्ते 4-5, उसके बाद 6-7 इज़ गुड, 8-9 फैमिली वाइज थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना कि बेगम से मामलात या कुछ चीज़ें उसमें कोई अब वो है नहीं, क्योंकि तो मुझे लगता है कि इट्स ओके, इनको भी आगे गुजारें। तो एक सेकंड माफ़ कीजिएगा, बेगम के हवाले से मैं बताता चलूँ कि जिस रोज़ साइफर केस में सज़ा सुनाई गई उस रोज़ तोशा खाना केस की भी समाअत हुई थी, और दौरान समाअत बुशरा बीबी जो हैं कमरा अदालत में ऊंची आवाज़ में बोली, इमरान खान साहब को बता रही थी, उनको कह रही थी, रिपोर्टर ये सुन रहे थे। उन्होंने कहा कि अफवाहें खान साहब फैलाई जा रही हैं कि मैं जेल में जाऊंगी तो आपके ख़िलाफ़ स्टेटमेंट दे दूंगी, बयान दे दूंगी। आप बेफिक्र हो जाएं, मैं अपना सामान लेके आई हूँ, मैं ज़हनी तौर पे तैयार हूँ। अगर मुझे ये जेल में डालते हैं तो मैं बिल्कुल डट के उस जेल का मुकाबला करूँगी। आगे देखें, वो जो पर्सनालिटी है उनकी बेगम साहिबा की, अच्छी मर्दाना पर्सनालिटी है। और इस टाइम तो ये भी लगता है कि जितने एक्सपेंस और जितने जैसे कहते हैं ना फाइनेंशियल्स जो हैं वही मेंटेन कर रही हैं। खान साहब तो आपको पता है जितने एक बिजनेसमैन हैं या उनके ज़राए आमदनी का। उसके बाद जो 10-11 तारीख है, ये कोई अगर बाहर हुए, क्योंकि मैं तो उनको कभी भी बाहर देखता हूँ, तो 10-11 तारीख ये पॉसिबल है कि वो कोई ट्रैवलिंग करते, कोई रिलीजियस ट्रैवलिंग करते, या जो स्टार वाइज जो होता है आपको पता है कि प्लैनेट एक मोड बनाते हैं। मतलब मिसाल के तौर पे अब एक बंदा है, उसकी टांगे काट के आपने बिस्तर पे लिटा दी है, प्लैनेट्स ने तो पुश मारा ना, अपना एनर्जीज तो आई ना। जी ठीक है, वो टांगे होती तो चल पड़ता। बिल्कुल ठीक है। तो उस हिसाब से अगर देखें तो 10-11, और जो इसकी सबसे बड़ी अहम तारीखें हैं 12 और 13। 12-13 पे कोई बहुत बड़ी मुलाकात है और खान साहब को कोई बहुत बड़ी रिकग्निशन भी मिल सकती है। मतलब एकदम दोबारा से जैसे कहते हैं ना पर्दे पे, तो ऐसा हो सकता है कि रिहाई ना कहीं हो जाए, लेकिन बहरहाल मीटिंग तो कहीं भी हो सकती है। चलें, अब मैं वो फिर मफरूज़े पे चले जाते हैं। 12 और 13 मेरी समझ में तो ये आता है कि 8 को इलेक्शन है, 9 को रिजल्ट्स तकरीबन आ चुके होंगे, 10-11 को हर कोई ज़ोर लगा रहा होगा कि स्पीकर के लिए अपने नंबर पूरे करें, पीटीआई के लोगों को तोड़ा जा रहा होगा। इसके ऊपर भी वीडियो करनी है कि कितने लोग पीटीआई को छोड़ेंगे, कितने नहीं छोड़ेंगे। बहरहाल ये सिचुएशन चल रही होगी और मुमकिन तौर पे नंबर गेम में बिल्कुल खान साहब फारिग होते तो शायद इस तरह की हैपनिंग ना होती। ये भी हो सकता है कि नंबर ही उनके पास ज़्यादा आ जाए कि बड़े बड़ों को उनकी ज़रूरत पड़ जाए। ये क्यों नहीं हो सकता कि इलेक्शन डिले हो चुका है और खान साहब को भी अब मीटिंग के लिए बुलाया गया, आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हो रही है और उसमें फिर उनको भी प्रोडक्शन ऑर्डर के तहत जैसे वो बुलाते होते हैं सारे, हो सकता है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मुल्क की सलामती का मसला, आए जी बैठे खान साहब, आप भी बैठे। 12-13 को ये मुलाकात बिग है कोई भी उनकी, वो विद इन द जेल है, कहाँ है ये नहीं पता, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि वो मुलाकात करें और उनको दोबारा से आप
جیسے منظرنامے اچانک منظر عام پہ دیکھیں یا جیسے ان کی کوئی جھلک آ جائے یا کوئی نہ کوئی بہرحال ریکگنیشن ہے یا مان لیا جائے ان کی کسی اس کو ٹھیک ہے، سامان دے دیا جائے، کوئی ایسا کچھ ہو سکتا ہے 12 اور 13 اوکے 4-5 دشمن سے بچنے کا دن ہے، 12-13 ریکگنیشن اور بگ میٹنگ کا دن ہے، اوکے 14-15 کو اگر باہر ہوئے تو چل ماریں گے دوستوں کے ساتھ، یہ پاسبلٹی ہے. اور اس کے بعد پھر 16-17 جو ہے وہ ایک سٹریسفل 2 تاریخیں ہیں، اور اس میں جیسے کہتے ہیں کہ ان کو ڈیسیژنز پینڈنگ رکھنے تھے، اگر ہوتے تو ہم بتاتے. اور 18-19 کو پھر بیٹھے کوئی دوبارہ سے اپنے آپ کو ریکال کریں گے، ریوائز کریں گے، ری پلان کریں گے، اس طرح کی کوئی صورتحال. اور پھر اس کے بعد جو 22-23 ہے، اگر باہر ہوتے تو اس پہ بھی کوئی ٹریولنگ ہوتی ہے ان کی 22-23 کو. 24-25 بہت زبردست ہیں، اور جو 26-27 ہیں وہ ان کے رومانٹک ڈیز تھے. اور 28 میں تھوڑا سا ہیلتھ میں کانشیس رہنے کا، 28 فیب کو ہیلتھ میٹرز میں کانشیس رہنا تھا. اچھا تو اگر اب اس کا فروری کا لب لباب دیکھیں جی، تو اب ذرا ایک سین کریٹ ہو سکتا ہے. اس سے پہلے میں ایک سین کریٹ کرنا چاہتا ہوں، چلیں کر لیں. کیونکہ آپ نے 26-23 کی بات کی ہے، رومانٹک ہونے کی ان کی بات کی ہے، تو عمران خان کے لیے تو یہ بھی رومانس بہت ہے جس قسم کا وہ آدمی ہے کہ ان کو دیسی کوکڑ کھانے کو مل جائے. دیکھیں وہ تو ان کو بھی مل رہا ہے سب کچھ، اور ایسا پاسبل ہے. مطلب یہ دیکھیں کہ یہ اگر وہ ہوں تو یہ ان کا فیب کا منتھ کی جو فور کاسٹ ہے، جیسے کہتے ہیں نا پرسنلائزڈ فور کاسٹ ان کی جو ہے فیب کی، وہ یہ بنتی ہے. تو 4-5 بس لوگ حفاظت کی دعائیں کریں، 4-5 کو خان صاحب سیو رہیں. اور اس کے بعد 11-12 تھوڑا سا مطلب وہ ہے جیسے کہتے ہیں کہ فیملی ایشوز کا جیسے ہم نے کہا. اور پھر اس کے بعد اگر ہم بات کریں جو 10-11 میں ہم نے ریلیجیس اور ٹریولنگ کی بات کی، اور 12-13 جو ہے میٹنگ اور کوئی ریکگنیشن میں اب کوئی نہ کوئی دیکھیں الیکشن ہوتا ہے تب بھی، الیکشن نہیں ہوتا تب بھی، دونوں صورتوں میں خان تو چاہیے میٹنگ کے لیے. تو اب یہ بگ میٹنگ پھر کس لیول تک جا سکتی ہے ڈونٹ نو، خفیہ ہوگی یا سرعام ہوگی یہ نہیں پتہ، میٹنگ ہوگی. جیسے آپ کو یاد ہے ایک دفعہ میں نے کسی مہینے میں پریڈکٹ کیا تھا جب میٹنگ کو، تو وہ آئی ایم ایف کی میٹنگ ہوئی تھی اور وہ کسی کو نہیں پتا تھا کہ آئی ایم ایف آ جائے گا. میں نے پریڈکٹ کر دیا تھا کہ میٹنگ ہے کوئی، اور پھر پتہ چلا جی آئی ایم ایف کا وفد مل کے گیا ان کو. تو ایسا کچھ پاسبل ہے. اوکے سو مجھے آپ کی پورے مہینے کی جو فور کاسٹ ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے 4 اور 5 فروری کا دن خطرناک ہے، لوگوں کو اس حوالے سے دعا کرنی چاہیے. اور باقی تو چلے معمول کی چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. اسامہ علی صاحب آگے بڑھتے ہیں، تھوڑا سا مطلب میں نہیں کہتا کہ ڈیٹ وائز بتائیں، تھوڑا سا بتائیں فروری نواز شریف کے لیے کیسا ہوگا؟ نواز شریف صاحب کے لیے دیکھیں یہ ان کا ٹائم تو بہت اچھا ہے لک وائز اگر دیکھیں، لیکن دماغی طور پہ اتنے اچھے نہیں نظر آتے. اور جس کی وجہ سے یہ اندیشہ ہے کہ وہ اچانک کوئی عجیب و غریب قسم کا کوئی کام نہ کریں، یا کوئی ایسا جھنجھلائے ہوئے یا پھٹتے ہوئے یا ناراض یا روتے ہوئے یا کچھ اس طرح کا ناراض جیسے ان کا نہیں، روتے ہوئے سے مراد تو یہی ہے کہ الیکشن کا مہینہ ہے تو آخر پہ کہیں کہ وہ ہاتھ ہو گیا جی. اور دیکھیں اگر 2 باتوں کو دیکھیں، اب یہاں بڑا ہمارے لیے اسٹرالوجرز کے لیے نا ٹرکی ہوتا ہے، لک سپورٹ کر رہی ہے، دماغ سپورٹ نہیں کر رہا. اب ہمیں یہ ماننا ہے کہ پھر ہم دماغ کی طرف چلے جائیں. اچھا سمجھ رہے ہیں کہ کوئی ایسی حرکت دماغ کروا سکتا ہے جس سے وہ مسائل میں گر جائیں. مریم نواز صاحبہ کا ذائچہ کیسا ہے؟ وہ تو پھر اگر نواز شریف مسائل میں گرتے نظر آ رہے ہیں تو یقیناً وہ پھر وزیر اعظم پاکستان بن رہی ہوں گی. عہدہ تو تھا اگر یہ الیکشن ہوتے اور اس کے نتیجے میں مریم صاحبہ کو کوئی عہدہ تو مل سکتا تھا، لیکن وزیر اعظم کا نہیں، عہدہ ہو سکتا تھا. بلاول بھٹو زرداری مسلسل چیلنج کر رہے ہیں نواز شریف کو بھی، شہباز شریف کو بھی، کہ مناظرہ کریں میرے ساتھ. بلاول کے ذائچوں میں کوئی اتنی بڑی چیز ہے؟ دیکھیں بلاول شاید سمجھ رہے ہیں کہ ان کے جو مخاطب ہیں وہ سارے کچھ 70 پلس کے ہیں،
یہ بھول رہے ہیں کہ جب وہ یوتھ کر رہے ہیں تو یوتھ کی میموری اتنی خراب نہیں ہے کہ ان کو بھی 16 مہینے کی جفیاں بھول جائیں گی اور اب یہ تو میں کریں گے تو وہ اس پہ یقین کر لیں گے. تو اب یہ سیاستدانوں کو بھی چاہیے میرے خیال میں تھوڑا سا اپنی جیسے کہتے ہیں نا کہ جو سیل کال ہے یا یہ جو پچ کرتے ہیں مارکیٹنگ یا واٹس ایور جو سیلنگ پوائنٹس ہیں ان میں تھوڑی سی تو میچیورٹی لائیں. لوگ پاگل تھوڑی ہیں. 2 دن پہلے آپ ان کے وزیر خارجہ ہیں, آج آپ تو میں کی باتیں کر رہے ہیں. تو اب بہت ہو گیا, یہ پرانے تھے. عوام ٹرانسفارم ہوگی اس دفعہ. پہلا تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اب جو بھی دن گزر رہے ہیں اوور آل ہمارے اداروں کی, ہمارے محافظوں کی, ہمارے بچوں کی, ہمارے سب کی حفاظت فرمائے. آمین آمین. اور یہ جو قمر در اقرب کے بھی ڈیز تھے اللہ حفاظت سے گزارے. بالکل. اس کے بعد جو الیکشن ہے عوام کوئی سرپرائز دے سکتی ہے. ٹرانسفارمیشن کا عمل ہے, ان ایکسپیکٹڈ ریبلس بیہیو ہو سکتے ہیں اور کوئی نیا یونیک وے میں کرے گی ریئیکٹ اس الیکشن میں. تو یہ آج تک کے جو الیکشنز پہ جو بھی سب دیکھا گیا ہے اس کے ٹرینڈز کو غلط ثابت ہو سکتے ہیں. عجیب و غریب نقشہ بن سکتا ہے اور ویسا نقشہ جو سنبھالا نہ جائے. اللہ پاکستان کے لیے بہتر کرے. سمالی صاحب بہت شکریہ, بڑی تفصیل کے ساتھ اپنے فروری کا مہینہ بتایا کہ عمران خان, نواز شریف, آصف زرداری نہیں بلاول بھٹو زرداری اور مریم نواز کے لیے کیسا ہوگا. اگلی ویڈیو میں ناظرین ملاقات ہوگی اور ہم اگلی ویڈیو میں بات کر رہے ہوں گے آپ کے ستاروں سے متعلق, کن لوگوں کے لیے فروری اچھا ہوگا اور کن کے لیے فروری جو ہے وہ کچھ بہتر نہیں ہوگا. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.